الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محترم سامعین کرام, اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم لوگ سورۃ الاخلاص یاد کریں گے, یعنی قل هو الله احد یاد کریں گے. میرے ساتھ آپ بھی پڑھیے اور یاد کیجیے. اب میں شروع کر رہا ہوں, پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بچے جو پڑھ رہے ہیں غلط بھی پڑھیں گے لیکن آپ صحیح پڑھیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد. ابھی تھوڑا تھوڑا ہم پڑھیں گے, پھر بعد میں زیادہ پڑھیں گے. قل, قل اسکرین پہ بھی آپ دیکھیے تاکہ آپ صحیح سے سمجھ سکیں. قل قل هو اللہ. هو اللہ نہیں ہے, هو اللہ غلط ہے. دھیان سے میں یہاں پہ غلطی بھی بتاؤں گا تاکہ آپ سے غلطی نہ ہو پائے. هو اللہ غلط ہے. هو اللہ جیسے بولتے ہیں نا, واللہ وہی ہے. اس سے پہلے واللہ سے پہلے ہو لگا دیں گے. هو اللہ هو اللہ. اچھا یہاں پہ موٹا کر کے پڑھنا ہے. جب پورا منہ پھلا کے پڑھیں گے نا گول کر کے تو موٹا ہو جائے گا. لام موٹا کرنا ہے. واللہ پڑھیے. واللہ واللہ. اگر آپ پڑھتے ہیں واللہ تو غلط ہو جائے گا. واللہ نہیں, موٹا کرنا ہے. واللہ واللہ. قل هو الله قل هو الله قل هو الله هو الله. منہ پورا پھلا دیجیے. زبان یہ جو ہے نا, یہ اس کو دانت کے جڑ, دونوں دانت جو سامنے والے جو دونوں دانتیں ہیں نا ان کی جڑ میں جو گوشت ہے اسی میں سٹائیے. واللہ واللہ احد احد. ہا ہے, ہا یہاں سے نکلیے. احد احد احد. اسٹرانگلی پڑھیے. احد قل هو اللہ احد قل هو اللہ احد اللہ الصمد. یہاں پہ بھی اللہ موٹا کرنا ہے. اللہ الصمد. اب دیکھیے شمد نہیں ہے, شا نہیں ہے, یہ کیا ہے؟ سا. سا جیسے سا بولتے ہیں نا وہی ہے سا. صمد موٹا کر کے پڑھنا ہے. صمد صمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد صمد صمد. لم یلد لم یلد لم یلد. یہاں پہ بہت سے لوگ غلطی پڑھتے ہیں, کہتے ہیں کہ لم یلد, یہ غلط ہو جائے گا. ایک دم یہاں پہ جلدی پڑھنا ہے. لم یلد یلد اسٹرانگلی, دال کو اسٹرانگلی. یلد ولم یولد یولد. یہاں پہ بھی غلطی لوگ کرتے ہیں, کہتے ہیں یولد. یولد نہیں ہے, یو یو کھینچنا ہے. یولد کھینچیے. یولد ولم یولد ولم یکل لہ یکل لہ کفوون. بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کفوون تو یہ غلط ہے. اور بہت سے لوگ بولتے ہیں کفو ان, یہ بھی غلط ہے. صحیح کیا ہے؟ کفو. بولیے کفو کفو کفو. ون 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 کفو ون کفو ون کفو ون کفو ون. احد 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 احد. جب آپ صحیح صحیح پڑھیں گے, اچھی طرح جب پڑھیں گے تو اس میں ثواب بہت زیادہ ملے گا. اس لیے دھیان سے سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
قل هو الله احد قل هو الله احد قل هو الله احد الله الصمد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد अब तो याद करा दिए, अब इसको मैं पढ़ रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد इसी को दूसरे अंदाज से पढ़ रहा हूँ। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد उम्मीद है कि आप याद कर लिए होंगे, इसको बार बार आप जब सुनेंगे तो याद कर लेंगे, और डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है याद करने का तरीका उसको भी आप देख लिए होंगे या देख लीजिएगा। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे, ज़रूर अच्छी लगेगी इसलिए कि सूरतें याद कराई जा रही हैं, तो शेयर भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि अच्छी अच्छी बातें आप तक पहुँच सकें, और दूसरों तक ज़रूर फैलाइएगा ताकि दीन की बात फैलाने में बहुत सवाब मिलता है, आपको भी सवाब मिल जाए। वह आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इंशाल्लाह इसके बाद सूरतुल फलक और सूरतुल नास भी आपके सामने पेश की जाएंगी ताकि वह भी याद कर लेंगे।